إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسان کی ایک مسلمان کی زندگی کا اس دنیا میں مقصد اللہ کی رضا مندی حاصل کرنا اللہ کی جنتوں کو پانا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے اللہ کے غضب و عقاب سے نجات جہنم سے نجات یہ دنیا و آخرت کی کامیابی اور بہت بڑی کامرانی ہے شریعت اسلامیہ کی پابندی اس مقصد کے حصول میں انسان کے لیے بڑی مفید ہے شریعت اسلامیہ کی نافرمانی یاد رکھیں انسان کو دنیا و آخرت میں نقصان سے ہر قسم کے گھاٹوں سے دوچار کر دیتی ہے نبی کریم علیہ السلام کے مختلف ارشادات میں سے ایک ارشاد یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اکثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج
کہ سب سے زیادہ جہنم کی آگ میں لوگوں کو جو چیزیں ڈھکیل دیتی ہیں، جہنم رسید کر دیتی ہیں، ایک اس کا اپنا منہ، اس کی اپنی زبان، اور دوسرا اس کی شرمگاہ۔ اور ان دونوں کی جو بندہ ضمانت لے لے کہ وہ ان کی صحیح حفاظت کرے گا، صحیح استعمال کرے گا، شریعت کے دائرے میں رکھے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اضمن لہ الجنہ، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، اپنی شرمگاہوں کی اور اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، کیونکہ یہی وہ دو چیزیں ہیں جو عام طور پر انسان کو جہنم رسید کر دیتی ہیں، اللہ کی ناراضگی کا حقدار بنا دیتی ہیں، اللہ کی لعنتوں کا مستحق بنا دیتی ہیں۔ زبان کے بہت سے بیجا استعمالات ہیں۔ زبان کے غلط استعمالات میں سے ایک بد اخلاقی، بدترین خلق، بدترین صفت کہ انسان کی زبان پر گالی گلوچ آئے، گالیاں بکنے لگے، یہ ایک بدترین صفت، بدترین اخلاق ہیں۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو ہم دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گالی گلوچ کرنے کو فسق و فجور کا نام دیا ہے، بے دینی کہا ہے، گناہ کا کام گردانا ہے کہ بندہ اپنی زبان سے گالیاں نہ بکے بلکہ اپنی زبان کو پاک و صاف رکھے۔ بلکہ ایک مسلمان کی زبان اللہ کے ذکر سے تر ہونی چاہیے، اللہ کا ذکر اس کی زبان پر ہو، اللہ کا نام اس کی زبان پر ہو، اللہ کا نام وہ لینے والا بنے، یہ اللہ تعالیٰ کو مقصود ہے، اور یہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے متعلق آتا کہ آپ کی زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہا کرتی، اللہ کا ذکر آپ کی زبان پر ہمیشہ ہوا کرتا تھا۔ چاہے گالی گلوچ کسی مسلمان کو کوئی بندہ دے، کسی کافر کو دے، کسی مخلوق کو دے، یا کسی کو بھی ہو، زبان پر گالی گلوچ کا آنا یہ انسان کے فاسق و فاجر ہونے کی نشانی ہے۔ معزز حاضرین، زبان پر گالی گلوچ آنے کے بہت سے نقصانات ہیں۔ ایک نقصان، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث میں اس کی طرف اشارہ ہے کہ قیامت کے دن انسان بہت سی نیکیاں لے کر کے آئے گا، بہت سی بھلائیاں لے کر کے آئے گا، لیکن جب وہ اللہ کے پاس پہنچے گا، حساب و کتاب شروع ہوگا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اس کے نام اعمال میں یہ ہوگا کہ قد شتم هذا وقد ضرب هذا واخذ مال هذا وسفك دم هذا، کسی کو گالی دیا ہوگا، کسی کو برا بھلا کہا ہوگا، کسی کو کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی کا خون کیا ہوگا، کسی کا مال چھینا ہوگا، مختلف قسم کے ظلم لے کر کے قیامت کے دن وہ پہنچے گا۔ حساب و کتاب میں نیکیاں اور برائیاں آپس میں ایکسچینج ہوں گی، جو اس کے مظلوم ہوں گے اس کی نیکیاں اٹھا کر کے ان کو دی جائیں گی، جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں، حساب کتاب باقی رہ جائے، تو ان کی برائیاں لا کر کے اس کے سر پہ ڈال دی جائیں گی۔ اب اس کی حالت دیکھیں، جب پہنچا تھا تو نیکیاں بہت سی تھیں،
جب حساب و کتاب ختم ہوا تو نیکیاں پوری ختم ہو گئیں، برباد ہو گیا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہی حقیقت میں مفلس ہے، یہی حقیقت میں مفلس ہے، سب سے بڑا فقیر، سب سے بڑا بھکاری، سب سے بڑا مفلس یہی ہے کہ نیکیاں بہت سی لے کے آئے لیکن بانٹ کے نیکیاں ختم کر دے، دوسروں کی برائیاں اپنے سر پہ ڈال لے۔ یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ جو اس نے گناہ کیے، جو اس نے غلطیاں کی، ان غلطیوں میں ایک غلطی گالی گلوچ کی تھی۔ بیجا کسی کو گالی دینا، شوقیہ کسی کو گالی دینا، غصے میں کسی کو گالی دینا، عادتاً کسی کو گالی دینا، گالی گلوچ کو اپنی اپنا تکیہ کلام بنا لینا، اپنی زندگی کا روٹین بنا لینا، یاد رکھے قیامت کے دن کی مفلسی کا یہ سبب ہے، قیامت کے دن کی اپنی نیکیوں کی بربادی کا یہ سبب ہے۔ اپنی زبان کو پاک و صاف رکھیں، اپنی زبان کو پاک و صاف رکھیں، ورنہ یہی زبان ہے جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جہنم میں جانے کی جو بہت بڑے اسباب ہیں ان میں سے ایک بڑا سبب یہ زبان ہے جو لے جا کر کے لوگوں کو ان کے منہ کے بل اوندھا انڈیل دیتی ہے۔ معزز حاضرین، میں کچھ احادیث کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گالی گلوچ کرنے، برا بھلا کہنے سے روکا اور منع فرمایا ہے۔ معزز حاضرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کسی سفر پہ تھے، ساتھ میں ایک آدمی چل رہا تھا، زور سے ہوا چلی، اس آدمی نے جو چادر اوڑھ رکھی تھی ہوا نے وہ چادر نکال دی، ہوا تیز چل رہی ہے، ہوا چادر کو کھینچ رہی ہے اور یہ چادر کو پکڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اتنے میں ہوا یہ کہ اس نے آ کر کے ہوا پر لان و تان کر دیا، ہوا کو گالی دے دی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری طور پر اللہ کے نبی نے منع کیا، کہا لا تلعنھا فإنھا مأمورۃ، اللہ کے نبی نے کہا کہ ہوا کو گالی مت دو، کیونکہ ہوا اللہ کے حکم سے چلتی ہے، ہوا اللہ کے حکم سے چلتی ہے، ہوا کو گالی مت دو، ہوا کو برا بھلا مت کہو۔ وإنه من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه، کہ اگر وہ کسی کو کوئی بندہ گالی دے دے، وہ گالی کی حقدار نہ ہو تو گالی پلٹ کر کے گالی دینے والے کو آ کر کے لگ جاتی ہے، وہی اس گالی کا، اس بددعا کا حقدار بن جاتا ہے جو اس نے کسی اور کو بددعا دی تھی۔ تو حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جتنی اللہ کی مخلوقات ہیں، جو چیزیں اللہ کے حکم اور اللہ کے فیصلے سے چلتی ہیں، جو چیزیں تقدیر سے مقدر ہوتی ہیں، جو اللہ کی طرف سے فیصلے سے ثابت ہو جاتی ہیں، بندہ اس کو گالی دے، بندہ اس کو برا بھلا کہے، تو یاد رکھے یہ گالی بجائے اس کے کہ اس کو لگے پلٹ کر کے اسی پہ آتی ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہواؤں سے متعلق جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بتائی وہ یہ تھی کہ لا تسب الریح، ہواؤں کو گالی نہ دو، فاذا رایتم ما تکرہون فقولوا اللهم انا نسألك من خیر هذه الریح وخیر ما فيها وخیر ما امرت به، کہ کبھی ہواؤں کو گالیاں مت دو، کبھی ہواؤں کو گالیاں مت دو۔ ہواؤں میں آب و فضا بھی آ جاتی ہے، ہواؤں میں موسم بھی آ جاتے ہیں، ہواؤں میں یہ مختلف قسم کی وبائیں جو پھیل جاتی ہیں، وباؤں کو گالیاں دینا، بیماریوں کو گالیاں دینا، یا اسی قسم سے آب و ہوا کو گالیاں دینا، یہ تمام چیزیں ناپسندیدہ ہیں۔ اگر آپ کو تکلیف ہو، اگر آپ کو کچھ اونچ نیچ ہو، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ گالی مت دو، بلکہ اللہ سے یہ کہو اے اللہ انا نسألک من خیر هذه الریح، اے اللہ اس آب و ہوا، اس ہوا کا جو خیر ہے اللہ میں اس کا تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، اور اس ہوا میں جو اللہ تو نے خیر رکھا ہے اس خیر کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، اور اس ہوا کو جو کچھ تو نے خیر کا حکم دیا ہے ان تمام خیر کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں۔ ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما امرت به، پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کی پناہ طلب کرو کہ اس ہوا میں جو کچھ شر ہے، اس میں جو کچھ شر ہے، ان بری ہواؤں سے تم اللہ کی پناہ طلب کرو، اور جن برائیوں کا، جن نقصانوں کا اللہ نے اس ہوا کو حکم دیا ہے اس سے اپنے آپ کے اللہ کی پناہ طلب کرو، یہ تمہیں کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ تم ہوا کو گالی دو، ہوا کو برا بھلا کہو، اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے، بلکہ وہ گالیاں پلٹ کر کے انسان ہی پر آ جاتی ہیں۔
اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، شریعت نے اس بات سے بھی منع کیا ہے کہ بندہ بیماریوں کو گالیاں نہ دے، وباؤں کو گالیاں نہ دے، درد کو گالیاں نہ دے، بخار کو گالیاں نہ دے، جو بھی بدن کی تکلیف ہو گالی گلوچ نہ کرے، برا بھلا نہ کہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث میں ثابت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ام صائب کے پاس گئے، بڑی تیز بخار تھی، بڑی تیز بخار تھی، تو کہنے لگے ام المسیب یا ام صائب تم تو کانپ رہی ہو، تو کہنے لگی الحمى لا بارک اللہ فیہا، یہ بخار ہے نا، بخار لگی ہے مجھے، لا بارک اللہ فیہا، بد دعا دے دی کہ اللہ اسے برکت نہ دے، اللہ اس کو یہ کرے، لا بارک اللہ فیہا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی سنا لا تسب الحمى، اللہ کریم نے کہا کہ بخار کو گالی مت دو، لا تسب الحمى، بخار کو گالی مت دو، فانها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد، کہ دیکھو یہ بخار جب انسان کو آتی ہے نا، جس طریقے سے کسی لوہے کو صاف کرنے کے لیے، لوہے کو خالص کرنے کے لیے بھٹی میں اسے ڈالا جاتا ہے، جلایا جاتا ہے، اسی طریقے سے بخار آ کر کے انسان کی غلطیوں کو دھو دیتی ہے، انسان کے گناہوں کو معاف کرتی ہے، یہ بیماریاں انسان کے خطاؤں کے معافی کا ایک ذریعہ بنتی ہے۔ تو کبھی بیماریوں کو بندہ گالی نہ دے، بیماریوں کو گندا بندہ گالی نہ دے، یاد رکھے اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کی تقدیر سے بیماریاں آتی ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ بیماریوں کو گالی دے، اس پر صبر سے، رضامندی سے کام لے، صبر سے کام لے، اگر صبر سے کام لے گا یہ بیماری اس کے گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بنے گی، اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنے گی، اللہ کی رضامندی کا ذریعہ بنے گی۔ معزز حاضرین، انسان کو تقدیر سے راضی ہونا چاہیے، تقدیر سے انسان کو راضی ہونا چاہیے، اسے اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی تقدیر سے ہے، اللہ کے حکم سے ہے، اللہ کی اجازت سے ہے، اور انسان پر، مسلمان پر فرض یہ ہے کہ اسے راضی برضا رہے۔ چڑ جانا، برا بھلا کہہ دینا، اپسٹ ہو جانا، یا اسی طریقے سے گالی گلوچ پہ آ جانا، مار پیٹ پہ آ جانا، یہ تمام کے تمام تقدیر پر اعتراضات کی نشانیاں ہیں، یہ تمام کے تمام تقدیر سے ناراض ہونے کی نشانیاں ہیں۔ ایک مسلمان کو اللہ پر یقین ہے، اس کو اچھی بری تقدیر پر پورا ایمان ہے کہ اللہ نے تقدیر لکھی، اللہ نے تقدیر بنائی، اگر وہ نہ چاہتا تو اسے کوئی تکلیف نہ پہنچتی، اور اگر وہ چاہ لے تو کوئی اس کو تکلیف سے بچا نہیں سکتا، جب تک یہ ایمان مکمل نہ ہو۔ یاد رکھے اللہ تعالیٰ نہ دنیا میں کامیابی دے گا، نہ آخرت میں اسے کامیابی ملے گی۔ تقدیر پر مکمل ایمان کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ تقدیر جو فیصلے اللہ ہماری زندگیوں میں کر دے اس پر راضی برضا رہیں۔ گالی گلوز کرنا، برا بھلا کہنا، چڑ جانا، کسی کو پیٹ دینا، کچھ توڑ پھوڑ دینا، یہ تمام چیزیں شریعت کے خلاف ہیں، یہ تمام چیزیں انسان کو شیطان کی پیروی کی طرف لے جانے والی ہیں۔ بلکہ معزز حاضرین، جس شیطان کو اللہ نے ہمارا دشمن بنا کے بھیجا ہے، جس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا کہ اتخذوہ عدوہ، اس کو اپنا دشمن گردانو، اپنا دشمن سمجھو، معزز حاضرین، اس کو بھی گالی دینے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے۔ شیطان کو گالیاں نہیں دی جاتی، شیطان پر گالیاں نہیں دی جاتی، شیطان کو برا بلا نہیں کہا جاتا، بلکہ شیطان کے شر سے، شیطان کے مکر سے، شیطان کی چالوں سے، شیطان کے ہر دھوکے سے بچنے کی انسان کو کوشش کرنی چاہیے، اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے شیطان رجیم سے، شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کے مکر سے، شیطان کے فریب سے۔ اس کا ہمیں حکم ملا ہے، ہمیں اس بات کا حکم ملا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہیں، ہمیں اس بات کا حکم نہیں ملا کہ شیطان پہ لعنتیں بھیجو، شیطان پہ لعنتیں بھیجو، شیطان کو برا بلا کہو، شیطان سے گالی گلوچ کرو، اس کا ہمیں حکم نہیں ملا۔ معزز حاضرین، اگر کوئی بندہ شیطان کو گالی گلوچ کرے، خود اسی کا نقصان ہوگا، خود اسی کا نقصان ہوگا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سواری پہ بیٹھ کے جا رہے تھے، میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، صحابی کہتے ہیں فعثر الحمار، کہتے ہیں کہ سواری تھوڑا سا بدک گئی، پیر میں کچھ آ گیا، الجھ گئی، ٹھوکر لگ گئی،
تو کہتے ہیں فَقُلْتُ تَعِسَ الشَّيْطَان، میں نے کہا شیطان برباد ہو، جیسے ہی ٹھوکر لگی میں نے کہا شیطان برباد ہو، تَعِسَ الشَّيْطَان، شیطان ہلاک ہو. نبی کریم علیہ السلام نے کہا لا تقل تَعِسَ الشَّيْطَان، لا تقل تَعِسَ الشَّيْطَان، شیطان ہلاک ہو، برباد ہو، شیطان کو برا بلا مت کہو، ایسے الفاظ استعمال نہ کرو. فَإِنَّكَ إِذَا قُلْتَ ذَلِكَ تَعَظَمَ الشَّيْطَانُ فِي نَفْسِهِ حَتَّى يَصِيرَ مِثْلَ الْجَبَلِ، اگر تم کہو گے تمہارے ساتھ کچھ نقصان ہو جائے، کچھ اونچ نیچ ہو جائے، ٹھوکر لگ جائے، تو تم کہو شیطان برباد ہو، شیطان ہلاک ہو، تو اس سے ہوتا کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ شیطان بہت موٹا ہو جاتا ہے، شیطان اپنے آپ کو بہت بڑا تصور کرتا ہے، شیطان کو اپنے آپ پر فخر ہونے لگتا ہے، بلکہ بعض روایات میں آتا ہے حتی یصیر مثل الجبل، پہاڑ کی طرح وہ ہو جاتا ہے موٹا ہو کر کے، خوش ہو کر کے، اور کہتا ہے بقوتی سرعتہ، میں نے اپنی قوت سے اسے گرایا ہے، میں نے اپنی طاقت سے اسے نقصان پہنچایا، میں نے اپنی طاقت سے اس کو نقصان پہنچایا، یہ اس کی زبان ہوتی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا اس کے بجائے کہو بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ کہو، ٹھوکر لگ جائے بسم اللہ کہو، نقصان ہو جائے بسم اللہ کہو، اللہ کا ذکر کرو، اللہ کا نام لو. فَإِنَّكَ إِذَا قُلْتَ بِسْمِ اللَّهِ تَصَاخَرَتْ إِلَيْهِ نَفْسُ حَتَّى تَكُونَ مِثْلَ الذُّبَابِ، کہتے ہیں کہ جب تم بسم اللہ کہو گے کسی نقصان پہ، کسی ٹھوکر پہ، تو شیطان اپنے آپ کو ذلیل محسوس کرتا ہے، شیطان اپنے آپ کو ذلیل محسوس کرتا ہے. کہتے ہیں اللہ کے نبی یہاں تک کہ ذلت میں اپنے آپ کو مکھی جیسا تصور کرنے لگتا ہے. تو معزز حاضرین، یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم شیطان کو بھی گالیاں نہ کہیں، شیطان کو بھی برا بھلا نہ کہیں، بلکہ ہمیں اس بات کا حکم ہے کہ ہمیں شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے پرندوں کو، جانوروں کو گالی دینے سے منع کیا، پرندوں کو گالیاں نہ دی جائیں، پرندوں کو گالیاں نہ دی جائیں. نبی کریم علیہ السلام کی ایک حدیث میں آتا ہے لا تسب الدیک، مرغے کو گالی مت دو، مرغے کو گالی مت دو. فَإِنَّهُ يُوْخِذُ لِلصَّلَاةِ، کیونکہ تمہیں نماز کے لیے جگاتا ہے وہ. مرغوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب وہ فرشتوں کو دیکھ لیتے ہیں تو آواز کرتے ہیں، بانگ دیتے ہیں، مرغے آواز کرنے لگتے ہیں، خصوصاً فجر صادق کے موقع پر جب فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، یہ پرندے، یہ مرغے فرشتوں کو دیکھ کر کے بانگ دینے لگتے ہیں، آواز کرنے لگتے ہیں. اب کوئی بندہ سویا ہوا، اس کی نیند رک جائے، نیند میں خلل پڑ جائے، اٹھ کے پرندوں کو گالی دے دے، برا بھلا کہہ دے، اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. لا تسب الدیک، گالی مت دو پرندوں کو، گالی مت دو پرندوں کو. فَإِنَّهُ يُوْخِذُ لِلصَّلَاةِ، کیونکہ وہ تمہیں نماز کے لیے جگاتا ہے. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ جانور یا پرندے جو بھی ہوتے ہیں، یہ اللہ کے حکم کے پابند ہیں، اللہ نے ان کے لیے ایک سنت رکھی ہے، اللہ نے ان کے لیے ایک طریقہ بتایا ہے، اس کے مطابق وہ زندگی گزارتے ہیں. خصوصی طور پر مرغے کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے کہا، کیونکہ صبح کو جگانے کا ایک کام کرتا ہے، تو بندہ اس کو گالی گلوز نہ کرے، برا بھلا نہ کہے، اگرچہ کہ نیند میں خلل پڑ جائے کوئی بات نہیں، لیکن اس کو گالی گلوز کرنا، برا بھلا کہنا، یہ شریعت میں ممنوع ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس سے منع کیا ہے. اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے جانوروں کو گالی دینے سے منع کیا ہے، جانوروں کو گالیاں نہیں دی جاتی. ایک مرتبہ اللہ کے نبی سفر کر رہے تھے، ساتھ میں ایک بندہ کوئی تھا جو اپنے اونٹ پر سواری کر کے جا رہا تھا، اپنی سواری پر تھا، وہ سواری کو بھگا رہا ہے، لے جا رہا ہے، سواری اس کی بات نہیں سن رہی ہے، سواری اس کی بات سن نہیں رہی ہے. اس نے کیا یہ کہ سواری پر لعنت بھیج دی، سواری پر لعنت بھیج دی، لعنت اللہ علیک، اللہ کی لعنت ہو تجھ پہ. تو نبی کریم علیہ السلام نے جب سنا تو اس نے کہا اس آدمی سے کہ فوری سواری سے اترو، فوری سواری سے اترو. تو نبی کریم علیہ السلام کی بات سن کر وہ سواری سے اتر گیا. نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اس سواری کو چھوڑ دو، کیونکہ اللہ کی لعنت اس پہ آ چکی ہے، اس سواری کو چھوڑ دو، اللہ کی لعنت اس پہ آ چکی ہے، یہ سواری ہمارے ساتھ نہیں چل سکتی، اس سواری کو ہمارے ساتھ نہیں چلنا چاہیے. معزز حاضرین،
جانوروں کو بلا بلا کہنا، جانوروں کو لعنتان کرنا، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع کیا ہے کہ جانوروں کو لعنتان نہیں کیا جاتا. کبھی جانور سست ہوتے ہیں، کبھی جانور چست ہوتے ہیں، کبھی وزن اٹھا پاتے ہیں، کبھی وزن نہیں اٹھا پاتے، کبھی چل پاتے ہیں، کبھی نہیں چل پاتے، ان کی اپنی طبیعت، ان کے اپنے مسائل ہوتے ہیں. بندہ اٹھے لعنتیں بھیج دے، ہو سکتا ہے دعا کی قبولیت کا وقت ہو، لعنت کی بد دعا قبول ہو کر کے اس پہ اتر جائے، اور وہ ملعون چیز کسی کے ساتھ رہے گی تو سب کو لعنتیں لگیں گی، سب کو لعنتیں لگیں گی. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری طور پر اس سواری کو اپنے سے دور کر دیا، کہا کہ اس سواری کو ہمارے ساتھ نہ رکھا جائے. تو ایسے چلتے چلتے کوئی بندہ اپنی بائک کو گالی دے دے، اپنی کار پر لعنت بھیج دے، اپنی سواریوں پر لعنتیں کرنے لگے، یہ تمام چیزیں شریعت اسلامیہ کے خلاف ہیں. یہ تمام چیزیں غیر شعوری طور پر انسان کو برباد کر دیتی ہیں، انسان پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگیوں کا سبب بنتی ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی زبان کو صاف و پاک رکھیں، اپنے آپ کو کبھی گالی گلوز کا عادی نہ بنائیں، اپنی زبان پر کبھی گالی گلوز نہ لائیں. یہ بڑے افسوس کے ساتھ ہماری عادت ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ بھی برا ہو جائے فوری زبان پہ گالی آ جاتی ہے، فوری زبان پہ برا بلا ہم کہہ دیتے ہیں. راہ چلتے کوئی اچانک ٹکرا جائے اس کو برا بلا کہہ دیا، راہ چلتے کوئی تیزی سے بازو سے نکل جائے اس کو برا بلا کہہ دیا، راہ چلتے کوئی اونچ نیچ ہو جائے اس کو برا بلا کہہ دیا. غرض یہ کہ بڑے افسوس کے ساتھ گالی گلوچ ہماری زندگی کا، ہماری زبان کا ایک ترہ بن چکا ہے، ہماری زبان پر گالی گلوچ بہت زیادہ ہے. یاد رکھے، گالی گلوچ کرنا انسان کو اللہ کی رحمتوں سے محروم کرنے کا ذریعہ اور قیامت کے دن مفلسی کا ایک بدترین ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کو پاک و صاف رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہر برے اخلاق سے ہمیں اپنے آپ کو صاف رکھنے اور ہمیں اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، گالی گلوز کرنا یاد رکھیں یہ ایک مسلمان کے اخلاق نہیں ہو سکتے، بلکہ جو گالی کا حق رکھتے ہیں، جن کو گالی دی جا سکتی ہے ان کو بھی گالی دینے سے اللہ کے نبی اللہ تعالی نے منع کیا. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. ابو جہل ابن ہشام نے اللہ کے نبی سے کہا تھا کہ تم ہمارے معبودان بات ہمارے معبوداؤں کو، ہمارے بتوں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دو، ورنہ ہم تمہارے رب کو برا بھلا کہیں گے. اللہ نے آیت نازل کی کہ وہ جن کی عبادت کرتے ہیں ان کو تم برا بھلا نہ کہو، نتیجے میں وہ اللہ کو ظلمن بغیر علم کے برا بھلا کہہ کر کے اللہ کی اور لعنتوں کے مستحق ہو جائیں گے. تو معزز حاضرین، گالی گلوج غیر مسلمانوں کے بتوں کو بھی نہیں کی جاتی، گالی گلوج غیر مسلمانوں کے نزدیک جو لوگ محترم ہوں، جو لوگ معظم ہوں، ان کو بھی گالی گلوج نہیں کی جاتی. بلکہ گالی گلوج ایک بدترین صفت ہے، بدترین اخلاق ہیں. یہ کسی صورت کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا کہ جس زبان سے وہ اللہ کا ذکر کرے، جس زبان سے اللہ کے کلام کو پڑھے، جس زبان سے اللہ کے قرآن مجید کی وہ تلاوت کرے، اس زبان سے گالیاں بکے، یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا. کسی مسلمان کے شائن شان نہیں ہے کہ وہ اپنی زبان سے غلط قسم کے الفاظ زبان سے نکالنے کا اپنے آپ کو عادی بنائے. معزز حاضرین، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زندہ تو دور کے بعد مردہ لوگوں کو بھی گالی دینے سے منع کیا ہے، مردوں کو بھی برا بھلا نہ کہو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی کے سامنے کسی آدمی کا جس کا انتقال ہو چکا تھا برا تذکرہ نکلا، اس کے تعلق سے برا بھلا کہا گیا، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اذا مات صاحبکم فدعوه، اذا مات صاحبکم فدعوه ولا تقعوا فیہ لا تذکروا ہلکاکم الا بخیر. اللہ کے نبی نے کہا کہ جب تم میں سے کسی کا کوئی ساتھی مر جائے تو اسے چھوڑ دو، اسے چھوڑ دو، لا تقعوا فیہ، اس کو برا بھلا نہ کہو، اس کے تعلق سے کچھ نہ کہو. اور فرمایا لا تذکروا ہلکاکم الا بخیر، تم میں سے جو انتقال کر چکے ہیں، مر چکے ہیں، ان کو برا بھلا نہ کہو، ان سے غلط قسم کی باتیں ان کے تعلق سے نہ کہو. بلکہ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء،
کہ تم مردوں کو گالی دے کر کے زندوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ، مردوں کو گالی دے کر کے زندوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ۔ بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ کسی مردے کو برا بلا کہنے سے زندوں کو تکلیف ہوتی ہے، مردے کو برا بلا کہنے سے زندوں کو تکلیف ہوتی ہے، تو تکلیف دینے سے اللہ کے نبی نے منع کیا، گالی گلوچ کرنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا۔ تو معزز حاضرین، گالی گلوچ کسی صورت جائز نہیں ہے، گالی گلوچ کسی صورت جائز نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا، لا تؤذوا مسلما بشتم کافر، کسی کافر کو برا کہہ کر کے مسلمان کو تکلیف نہ دو۔ جب پتا ہے کہ فلاں کافر کو برا کہیں گے تو مسلمان کو تکلیف ہوگی، لا تؤذوا مسلما بکافر، کہ کسی کافر کو برا بھلا کہہ کر کے کسی مسلمان کو تکلیف نہ دو۔ تو معزز حاضرین، اس سے پرہیز کرنا، بچنا چاہیے۔ اب چل جائے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو گالیاں دیں، مسلمان بھائیوں کو گالیاں دیں، معزز حاضرین، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، سباب المسلم فسوق، سباب المسلم فسوق، مسلمان کو گالی دینا یہ فسق و فجور کی نشانی ہے، انسان کے فاسق ہونے کی نشانی ہے، گنہگار ہونے کی نشانی ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہم اپنے دوستوں کو گالیوں کے ساتھ بات کرتے ہیں، آپس میں بات چیت گالیوں سے ہوتی ہے۔ کیا الفاظ ہیں یہ، کیا معنی ہے اس کے، کیا مطلب ہے اس کا، کیا اثر پڑے گا اس پہ، آخرت کا کیا ہوگا، اللہ کے ہاں حساب و کتاب کیا دیں گے، قیامت کے دن نیکیاں اور برائیاں جب ایکسچینج ہوں گی تب یہ گالیاں نقصان دہ ثابت ہوں گی، انسان کو بڑا نقصان پہنچائیں گی، تکیہ کلام ہم نے گالیاں بنا لی ہیں، ہنستے ہنستے گالیاں دیتے ہیں۔ ذرائع غور کرنے کا مقام ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ساب المسلم کل مشرف علی الہلکہ، مسلمان کو گالی گلوچ کرنے والا ہلاکت کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے، مسلمان کو گالی دینے والا ہلاکت کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہلاکت کے قریب پہنچنا ہو تو زبان پہ گالیاں ہوتی ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو منافقین کی نشانیاں گنائی، ان میں سے ایک نشانی یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گنائی ہے کہ مسلمان منافق اس وقت ہوتا ہے جب وہ اپنی بات چیت میں گالی گلوچ کرے، جھگڑے میں گالی گلوچ کرے، برا بھلا کہے، یہ منافقت کی نشانی ہے، یہ منافقت کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، اپنی زبان کو پاک و صاف رکھیں، زبان پر گالی گلوچ نہ لائیں، منافقانہ صفات سے اپنے آپ کی حفاظت کریں۔ اور جو لوگ خاص طور پر نوجوان طبقہ ہو، یا ہماری اپنی خواتین ہو، یا بزرگ حضرات کیوں نہ ہوں، ان تمام کی ذمہ داری ہے کہ اپنی زبان کی حفاظت کریں، زبان کو اپنے گھروں میں ہو، بازاروں میں ہو، یا جہاں بھی ہو، زبان کی حفاظت بڑی ضروری ہے۔ گالی گلوچ بدترین اخلاق ہیں، برا بھلا کہنا بدترین اخلاق ہیں، اس سے اپنی زبان کو روکے رکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ زبان پر گالی گلوچ ہو جس کے نتیجے میں زبانیں اللہ کے ذکر سے محروم ہو جائیں، جس کے نتیجے میں زبانیں اللہ کے ذکر سے محروم ہو جائیں، اللہ کی یاد سے محروم ہو جائیں، اللہ کے کلام مجید کی تلاوت سے محروم ہو جائیں، گالی گلوچ ہمارے لیے کہیں نحوست نہ بن جائیں۔ اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اور اپنے آپ کو گالیوں سے بچائے رکھیں۔ بعض طبقات ایسے ہیں، بعض ماحول ایسے لوگوں کے بنائے رکھے ہیں، یہ کہا جاتا ہے کہ اس فیلڈ میں، جیسے تجارت ہو یا مزدوری کے کام کرنے والے ہوں یا لیبر طبقہ ہو، جب تک ان سے گالی گلوچ نہ کی جائے لوگ کام نہیں کرتے، جب تک ان سے گالی گلوچ نہ کیا جائے ہمارا کام نہیں نکلتا۔ بڑی غلط بات ہے، بڑی غلط بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں وہ کام آپ کے حق میں لکھا ہو، ہر حال میں ہوگا، ہر حال میں ہو کے رہے گا، اور اگر اللہ نے آپ کی تقدیر میں وہ کام نہ لکھا ہو، چاہے آپ ہزار گالی بکلیں، وہ کام آپ سے نہیں ہو سکتا، آپ کے حق میں نہیں ہو سکتا۔ بس امتحان اس بات کا ہے کہ اس کام کے کرانے کے لیے آپ کی زبان کا استعمال آپ کیسے کریں گے، آپ کی زبان کا استعمال آپ کیسے کریں گے۔ کسی کا گالی سن کر کے بات کو کر لینا، کسی گالی کا سن کر کے کام کو کر لینا، یہ جہاں اس کے لیے ایک آزمائش ہے، وہیں پر آپ کی زبان کے لیے آزمائش ہے۔ اللہ آپ کی زبان کو جانچتا ہے، اللہ آپ کی زبان کو جانچتا ہے، دیکھنا چاہتا ہے کہ کہاں تک وہ شریعت کا پابند اپنی زبان کو رکھتا ہے یا گالی گلوچ پہ آ جاتا ہے۔ معزز حاضرین، زمانے کے دھوکے میں نہ آئیں، زمانہ دھوکہ دینے والی چیز ہے، زمانے کی باتوں میں نہ آئیں، زمانے میں جھوٹ اور غلط قسم کی باتیں بہت زیادہ ہیں، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائیں۔ اللہ نے شریعت میں بڑا خیر رکھا ہے، اللہ
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زبانوں کی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور جب تک ہمیں زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو آپ کے اخلاق کو اپنانے والا بنا کر کے ہمیں زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئی خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.